لاہور سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر محکمہ خصوصی صحت اور طبی تعلیم ایس ایچ سی این ایم ای ڈی نے 3000 خواتین نرسوں کو مستقل بنیادوں پر بھرتی کرنے کا اعلان کیا ہے۔ پرو پاکستانی کی رپورٹ کے مطابق محکمہ ایس ایچ سی این ایم ای ڈی نے پنجاب پبلک سروس کمیشن پی پی ایس سی کو خط لکھ دیا ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ بیچ 2024 کے لیے 3004 نرسوں کو 16ویں اسکیل پر مستقل بنیادوں پر بھرتی کریں گے، جس میں تمام کوٹے شامل کیے جائیں۔ اس حوالے سے پنجاب حکومت کے محکمہ کی جانب سے پی پی ایس سی کو تمام تر ضروری دستاویزات مکمل کرنے کی ہدایت کی گئی ہے۔ محکمہ ایس ایچ سی اینڈ ایم ای ڈی کی جانب سے تیز تر پروسیسنگ کی درخواست کی گئی ہے اور منتخب کردہ امیدواروں کی سفارشات کو لاگو قواعد و پالیسیوں کے مطابق بنانے کی اپیل کی ہے۔ یہ ذکر کرنا ضروری ہے کہ سینٹ کے اسٹینڈنگ کمیٹی برائے صحت کے حالیہ اجلاس میں یہ انکشاف ہوا کہ پاکستان کو تقریباً 1 ملین نرسوں کی کمی کا سامنا ہے۔ مزید برآں، پاکستان میڈیکل اینڈ ڈینٹل کونسل پی ایم ڈی سی کے ساتھ رجسٹر تقریباً 30,000 سے 40,000 ڈاکٹرز طب کے مشق نہیں کر رہے ہیں۔ ملک میں نرسوں کی کمی کے باوجود وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے حال ہی میں کہا ہے کہ پاکستان اہل نرسوں کو ملازمت کے لیے امریکہ بھیجے گا۔